بسم اللہ الرحمن الرحیم وَإِذَا مَرِضْتُ فَهُوَ يَشْفِينِ اللهم إنا نجعلك في نحورهم ونعوذ بك من شرورهم۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ میرے بھائیوں اور بہنوں، آج جو میں آپ کو فارمولہ جس بیماری کا بتانے جا رہا ہوں اس کا کوئی پرماننٹ ٹریٹمنٹ ایلوپیتھک میں نہیں۔ There is no permanent treatment in the allopathic۔ وہ ہے الرجی، ریشہ، دمہ اور کھانسی۔ میرے بھائیوں، بہت آسان، بہت مجرب نسخہ ہے۔ آپ نے اس طرح کرنا ہے کہ آپ نے ایک چھٹانک، ایک پاؤ، آدھا کلو، جتنی آپ دوائی بنانا چاہ رہے ہیں آپ بنا سکتے ہیں، اتنی کوانٹٹی میں آپ نے کالی بیکڑ کے پتے لینے ہیں۔ ان پتوں کو آپ نے چھو میں خشک کرنا ہے، خشک کر کے باریک پیس لینا ہے۔ 00 والا کیپسول بھر لینا ہے۔ ایک کیپسول صبح ناشتے کے بعد قہوے کے ساتھ استعمال کرنا ہے، اور ایک کیپسول آپ نے رات کھانا کھانے کے بعد قہوے کے ساتھ، سبز قہوے کے ساتھ آپ استعمال کریں گے۔ اور یہ جو پریکٹس آپ نے جاری رکھنی ہے، یہ جو آپ نے کیپسول استعمال کرنے ہیں، یہ 1 ماہ تک لگاتار آپ نے استعمال کرتے رہنا ہے۔ اس میں آپ نے ڈسٹ سے بچنا ہے، ٹھنڈا پانی اس سے بچنا ہے، مرغن غذاؤں سے بچنا ہے، ترش چیزوں سے بچنا ہے، بادی والی چیزوں سے بچنا ہے۔ تو اللہ کے فضل و کرم سے پرماننٹ آپ کو آرام آ جائے گا انشاءاللہ۔ میرے بھائیوں اور بہنوں، جیسے میں آپ کو بتا چکا ہوں، شفا اللہ کے حکم میں ہے۔ یہ میں نے 11 پیشنٹ کو یہ فارمولہ دیا ہے، اور اللہ کے فضل و کرم سے 10 پیشنٹ مکمل طور پہ صحت یاب ہو چکے ہیں، اور ایک پیشنٹ بد پریزی کی وجہ سے 50% ٹھیک ہے۔ ابھی 50% اس کے ریزلٹس جو ہیں وہ باقی ہیں، وہ اس لیے کہ بد پریزی کی وجہ سے وہ ٹھیک نہیں ہو رہا۔ پرہیز پہلے، میڈیسن بعد۔ میرے بھائیوں، یہ فارمولہ آپ بھی استعمال کریں، اور ان لوگوں کو دیں جو بیچارے اس بیماری کا شکار ہیں۔ اس میں بہت زیادہ دقت ہوتی ہے، سانس لینے میں، لیٹنے سے، چلنے پھرنے سے۔ تو میرے بھائیوں، جب ان کو فارمولہ دیں گے تو صرف ان سے ایک ریکویسٹ کرنی ہے کہ اللہ کے راستے میں حسب توفیق صدقہ دینا ہے، 2 رکعت نماز نفل حاجت پڑھنی ہے، پھر اس کے بعد اللہ کے ذکر میں یہ فارمولہ بنانا ہے، اور پھر یہ استعمال کرنا ہے۔ اللہ کے فضل و کرم سے within a week, by taking this medicine, you will become entirely fit انشاءاللہ۔ باقی استعمال آپ نے 1 ماہ تک لگاتار یہ میڈیسن استعمال کرنی ہے۔ اور میڈیسن بھی نہیں میں کہہ سکتا، یہ ایک ہی آپ کے پاس 1 انگریڈینٹس ہوگا، اور وہ جڑی بوٹی ہے جس کو ہم کہتے ہیں کالی بیکڑ، اور یہ ایزیلی مل بھی جائے گی آپ کو۔ اگر انصاری کے پاس جاتے ہیں تو ان سے بھی مل جائے گی، اگر نہیں تو یہ پہاڑی علاقوں میں ہوتی ہے، تو ادھر سے آپ کسی کو کہہ کے منگوا سکتے ہیں، اور یہ استعمال کرنا شروع کر دیں۔ اللہ کے فضل و کرم سے اللہ کرم کرے گا انشاءاللہ بفضل خدا۔ باقی جو لوگ انہیلر استعمال کر رہے ہیں، انشاءاللہ اللہ کے فضل و کرم سے وہ بھی استعمال کرنے کی ضرورت نہیں پڑے گی۔ کوئی ایلوپیتھک میڈیسن بھی استعمال کرنے کی انشاءاللہ اللہ کے فضل و کرم سے آپ کو استعمال کرنے کی ضرورت نہیں پڑے گی۔ جزاک اللہ، مجھے اپنی دعاؤں میں یاد رکھیں۔ اللہ حافظ۔